الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، میرے بلوچستان کے نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، آپ حضرات نے آج اس عظیم الشان اور فقید المثال اجتماع کا انعقاد کر کے پوری دنیا کو پیغام دیا ہے، امریکہ کو بھی پیغام دیا، یورپ کو بھی پیغام دیا، اسرائیل کو بھی پیغام دیا، اور بے حس مسلمان حکمرانوں کو بھی پیغام دیا ہے کہ ہم پاکستانی قوم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، قدم قدم پر ان کے ساتھ ہیں، ہمارا خون ان کا خون ہے، ہماری عزت ان کی عزت ہے، اور آج ہم ان کی آزادی کی جنگ میں ان کے ساتھ برابر کے شریک ہونے کا اعلان کرتے ہیں. میرے محترم دوستو، آپ کی اجازت سے میں فلسطین، فلسطینی قوم اور حماس کی قیادت کو خطاب کرنا چاہوں گا اور عربی زبان میں کرنا چاہوں گا. آپ کی مجھے کچھ لمحوں کے لیے اس کی اجازت چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایہا الضیف الکریم وجميع قادة حركة الحماس والشعب الفلسطيني الأبيد الشجاع الصامد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نقف اليوم بقلوب مؤمنة وضمائر متأثرة إلى جانب صمودكم وثباتكم الذي لا يضاهى. نحن نعلم جيدا أنكم تواجهون تحديات جساما ومأساة غير قابلة للتصور، لكن رغم كل ذلك فإنكم تواصلون النضال من أجل العدالة والحرية بكل شجاعة وإصرار. إنكم تكافحون منذ عقود ضد الاحتلال الإسرائيلي الغاشم الذي سلب أرضكم ووطنكم وحقوقكم المشروعة. تحملتم الكثير من المعاناة والظلم، ولكنكم لم تستسلموا أبدا. إننا نقدر بشدة صمودكم وعزيمتكم ونشد عضدكم في مواصلة كفاحكم حتى تحقيق النصر. إننا نؤكد لكم أنكم لستم وحدكم في هذا الصراع، وجمعية علماء الإسلام بباكستان والشعب الباكستاني يدعمونكم ويؤيدونكم قضيتكم العدالة. إن مأساة الشعب الفلسطيني الأبيد لا تحمى من ذاكرتنا، ومعاناتكم اليومية
ومعرتكم الشريفة من أجل الحرية والكرامة تبقى مصدر إلهام لنا وللمسلمين جميعا. إن حقكم في تقرير المصير وإقامة دولتكم المستقلة على أرضكم الأم عاصمتها القدس الشريف وهو حق لا يمكن المساس به، ونحن نقف إلى جانبكم من هذا النضال العادل الشرعي ونعتبره قضيتنا، ونعلن بكل ثقة ووضوح دعمنا الكامل لكم ولهذه القضية العادلة. أيها الإخوة الكرام، إننا لن ننسى تضحياتكم ولن نتخلى عنكم، فإنكم توحون من أجلنا، إنكم تكافحون من أجل المسلمين، ونعتبر مساعدتكم والوقوف إلى جانبكم فرض عين على كل مسلم. إننا نعلن في هذه المناسبة العمل معكم والوقوف إلى جانبكم قلبا وقالبا بكل ثبات، ونعمل بكل إخلاص على نشر الوعي العالمي حول حقوقكم الأساسية وضد الظلم الذي تتعرضون له على يد الاحتلال الغاشم، وسنعمل بكل جهد لدعمكم في نضالكم من أجل الحرية والعدالة وإنهاء الاحتلال الظالم. وإننا ندعو الجميع المجتمع الدولي والمسلمين خاصة للوقوف معكم ودعمكم في حقوقكم الثابتة والمشروعة. إن صوتكم يصل إلى قلوبنا، ونحن ملتزمون بمساندتكم حتى تحقيق السلام العادل والمستدام في أرضكم المنكوبة. نسأل الله عز وجل ولكم النصر وتحقيق ما تصبوا إليهما من آمال وطموحات. يا شعب الفلسطيني الأبيد، نحن معكم وسنظل دوما نساندكم ونقف بجانبكم حتى تكون العز لنا والنصر المبين إن شاء الله في انتظارنا. والصلاة في القدس إن شاء الله في انتظارنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے محترم دوستو، مجھے یاد ہے جب 1967 میں اسرائیل نے عرب دنیا پر حملہ کیا تو پاکستان سے گلی گلی کوچے کوچے سے پاکستان کے عوام نے جمعیت علماء اسلام کی دعوت پر اور مرحوم مفکر اسلام قائد امت اسلامیہ محمود کی آواز پر اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ صرف یہ نہیں کہ ان کے موقف کی حمایت کی، صرف یہ نہیں کہ اسرائیل کو امریکہ اور غرب کا ناجائز بچہ کہا، بلکہ یہ بھی واضح کر دیا تھا کہ ہم اپنے مجاہدین کو لے کر مجاہدین فلسطین کے ساتھ شانہ بشانہ اسرائیلیوں کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ نعرہ تکبیر، قلب مفتی زندہ تھا، قلب مفتی آیا تھا۔ اور میں آج پوری دنیا پہ واضح کر دینا چاہتا ہوں، میں دنیا بھر کی یہودی لابی پہ واضح کرنا چاہتا ہوں، میں صہیونی قابضوں پہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ تم نے پاکستان میں اپنی جس ایجنٹ کو بھیجا تھا ہم نے آج اس کو شکست دے دی ہے، اور وہ مکافات عمل کا شکار ہے۔ ہم نے اپنے وطن عزیز میں ان کو شکست دی ہے، اور انشاءاللہ آپ کی سرزمین پر بھی ان کو شکست دیں گے۔
نعرہ تکبیر یہودی جنگ اسرائیل کا جو یار ہے امریکہ کا جو یار ہے مجھے یاد ہے جب افغانستان پر امریکہ نے حملہ کیا ناٹو کے ممالک نے حملہ کیا تو امارت اسلامیہ اور ان کے مجاہدین کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے کوئی انسانی حقوق نہیں ہے اور جنیوا انسانی حقوق کمیشن کے تحت قیدیوں کے جو حقوق ہیں ان کے بھی یہ لوگ مستحق نہیں ہیں جو حیوانات کو حقوق دیے جاتے ہیں تم نے افغانوں کے ان حقوق کا بھی انکار کیا تھا آج اسرائیل پھر وہ آواز دہرا رہا ہے اور کہتا ہے کہ حماس کے مجاہدین کی کوئی انسانی حقوق نہیں ہے میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں ایک واضح نظریاتی تقسیم ہے تم جنہیں دہشت گرد کہتے ہو ہم انہیں وقت کا مجاہد سمجھتے ہیں لبیک لبیک سبیلنا سبیلنا طریقنا طریقنا میرے محترم دوستو امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا اب وہ سپر طاقت نہیں میں اپنے ملک کے حکمرانوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں میں اپنی اسٹیبلشمنٹ سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب امریکہ کی غلامی کا پٹا گردن سے اتار دو اور تن کر اس کے سامنے کھڑے ہو جاؤ آپ کے ایمان کا تقاضا ہے ایمانی اخوت کا تقاضا ہے تم نے مشرف کے زمانے میں بھی بزدل ہو کر جو پالیسی اختیار کی تھی اگر تم نے آج پھر اسی بزدلی کا مظاہرہ کیا تو پاکستانی قوم آپ کے مقابلے میں کھڑی ہوگی نعرہ تکبیر ذرا غیرت کا مظاہرہ کیجئے اسلامی اخوت کا مظاہرہ کیجئے ہم کلمہ گو مسلمان ہیں ہم اللہ کے سامنے اپنے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں اور ایمان میں شریک لوگ نبی علیہ السلام نے فرمایا مثل المؤمنین فی توادہم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل جسد واحد اذا اشتكى عينه اشتكى كله واذا اشتكى راسه اشتكى كله واذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى ایمان والوں کی مثال ایک دوسری کی تائید کرنے ایک دوسری کی ہمدردی کرنے ایک دوسرے کے ساتھ یکجہتی کرنے میں ایسی ہے جیسے ایک جسم اگر جسم کی آنکھ میں درد ہے تو پورا جسم بے قرار ہوتا ہے اگر جسم کے سر میں درد ہے تو پورا جسم بے قرار رہتا ہے اگر جسم کے کسی حصے میں بھی درد مچل رہا ہو پورا جسم ساری رات بے قرار رہتا ہے اور بخار کی کیفیت سے دوچار ہوتا ہے کیا ہماری آج وہ کیفیت ہے میری نظر صرف پاکستان پر نہیں میری نظر پوری اسلامی دنیا پر ہے میں تمام اسلامی دنیا میں حکمرانوں کی سطح پر بے حسی دیکھ رہا ہوں مودی تو کھل کر اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے مودی کے مقابلے میں پاکستان کے حکمران میں یہ جرت کیوں نہیں کہ وہ کھل کر کہہ سکے کہ ہم غزہ کے مسلمانوں کے شانہ بشانہ کھڑے پاکستانی حکمرانوں تم اپنے محلات میں عیش و عشرت کرو ایسے مسائل میں تم ہمارے نمائندے نہیں تم پاکستانی قوم کے نمائندے نہیں ہو اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر مشرف کی طرح تم بھی امریکہ کی غلامی کا پٹا گردن میں ڈال کر کہو گے
کہ ہم تو دہشت گردوں کے خلاف ہیں تو پھر انشاءاللہ یہ نوجوان اور یہ فضل الرحمن آپ کے مقابلے میں اسی طرح میدان میں کھڑے ہوں گے جس طرح اس وقت کھڑے تھے تکبیر لبیک لبیک قائد اشارہ کوا قائد اشارہ کوا میرے محترم دوستو اقوام متحدہ اس نے قرارداد پاس کی فلسطینی بچوں کو قتل کرنے کے حوالے سے ہزاروں بچے شہید ہو چکے ہیں ہزاروں چھوٹے چھوٹے بچے لا وارث ہو چکے ہیں مائیں اپنی زندگی کی قربانیاں دے چکی ہیں بہنیں اجڑ چکی ہیں خاندان تباہ ہو گئے ہیں پورا شہر ملبہ بن گیا ہے کیا دنیا کو کہیں بھی انسانی حقوق نظر نہیں آ رہے کیا دنیا کو اسرائیل کے یہ مظالم نظر نہیں آ رہے کیا ظلم اور تشدد کا مستحق صرف مسلمان ہے دنیا میں ہر ایک آئے ہم پہ حملہ کرے ہر ایک آئے افغانستان کو بارود کا نشانہ بنائے بارود کی آگ برسائے ہر ایک آئے عراق پر بارود برسائے ہر ایک آئے لیبیا پر بارود برسائے ہر ایک آئے اسلامی دنیا پر دباؤ ڈالے اور اس کے باوجود یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں یہ قوموں کی آزادی کی بات کرتے ہیں یہ قوموں کی حریت کی بات کرتے ہیں کس بات پر قوموں کی حریت کی بات کرتے ہو تم نے تو ہمارے حکمرانوں نے تو ہمیشہ 14 اگست کی آزادی کی نفی کی ہے سارا سال ہم غلامی کرتے ہیں ایک دن کے لیے ہم آزادی کا دن بناتے ہیں ہم نے اس غلامی سے پاکستان کو بھی نکالنا ہے ہم 300 سال انگریزوں سے غلامی کے لیے نہیں لڑے تھے ہماری ایک تاریخ ہے میرے بھائیو 150 سال تک انگریز کے تسلط کے خلاف میرے اکابر و اسلاف لڑے ہیں میرے بزرگ لڑے ہیں شہدائے بالا کوٹ اس کی گواہ ہے حاجی صاحب ترنزئی کی قبر اس کی گواہ ہے اسیر مالٹا کا قبر اس کی گواہ ہے یہ ساری تاریخ ہماری وہ تاریخ ہے جب ہم نے آزادی کی جنگ لڑی تھی آزادی و حریت کی جنگ لڑی تھی اگر ہم آج فلسطین کے مظلوم عوام کا ساتھ نہیں دیں گے ان کے مجاہدین کا ساتھ نہیں دیں گے تو پھر تسلیم کر لینا چاہیے کہ ہم کل بھی غلام تھے اور ہم آج بھی غلام تھے کیا آزادی کی بات کرتے ہیں آزادی کی بات صرف ہم کر سکتے ہیں اور صرف ہم میری تاریخ آزادی کی ہے میری تاریخ میری آزادی کے لیے قربانیوں سے بنی پڑی ہے اس خطے میں سیاسی تاریخ میری ہے تمہاری کوئی تاریخ ہی نہیں ہے جب تم انگریز کو سلوٹ کر رہے تھے تو میں انگریز کی گولی سینے پہ کھا رہا تھا مجھے تمہاری تاریخ بھی معلوم ہے مجھے اپنی تاریخ بھی معلوم ہے ایک زمانے میں جنرل مشرف صاحب نے مجھے کہا مولانا صاحب مان لو نا حقیقت ہے کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں میں نے کہا اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں لیکن اس حوالے سے دو کردار سامنے ہیں ایک کردار ہے آپ کے اکابر کا ایک کردار ہے میرے اکابر کا آپ کے اکابر کا کردار یہ کہ تم نے غلامی قبول کر لی اور میرے اکابر کی تاریخ یہ کہ میں غلامی کے خلاف جہاد لڑ چکا ہوں سو آج بھی تمہیں اپنے آبا و اجداد مبارک مجھے اپنے آبا و اجداد مبارک حوصلہ نہیں ہارنا ہم نے
یاد رکھو میں ایک بات پھر کہہ دیتا چاہتا ہوں اسمبلیاں جمعیت علماء اسلام کی کمزوری نہیں ہے ہم اسمبلی میں ہو یا نہ ہو ہم سڑکوں پر ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ العظیم اگر ہم آرام سے نہیں رہیں گے تمہارا باپ بھی آرام سے زندگی گزار نہیں سکے گا اپنے جذبے کو زندہ رکھنا ہے اپنی حریت کو زندہ رکھنا ہے اور اللہ کی طرف رجوع کرنی ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں الہ العالمین امت مسلمہ پر رحم فرما ملت اسلامیہ پر رحم فرما اور ان کو غیرت عطا فرما ان کو وحدت عطا فرما آج بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ OIC کا سربراہی اجلاس بلایا جائے اور نئے حالات کے تحت نئے زاویے کی بنیاد پر ایک متفقہ موقف لیا جائے ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں فتح و شکست و میدانوں کا حصہ ہوتا ہے اگر کوئی تحریک مد مقابل کی قوت کے ہاتھوں پٹ جائے اس کو شکست نہیں کہتے شکست اس کو کہتے ہیں کہ آپ اپنے موقف سے دستبردار ہو جائیں ہم کل بھی اپنے موقف سے دستبردار نہیں ہوئے ہم آج بھی اپنے موقف سے دستبردار نہیں ہو رہے ہیں اس لئے نظریاتی زندگی کو لے کر آگے بڑھنا ہے نظریاتی حیات کو آگے لے کر بڑھنا ہے اگلے صدیوں میں آپ کی تاریخ لکھی جائے گی کہ پاکستانی قوم یہ غیرت مند قوم تھی حکمرانوں کی طرح نہیں تھی اس غیرت مند قوم نے بڑے جرأت کے ساتھ اپنا موقف دیا اور انشاءاللہ العزیز ہم یہ موقف دیتے رہیں گے اس سلسلے کو آگے بڑھانا ہے اور پورے ملک پہ ہم نے جانا ہے اور انشاءاللہ یہ جنگ جاری رہے گی جب تک فلسطین کو آزادی نہیں ملتی جب تک مسجد اقصی کو آزادی نہیں ملتی جب تک بیت المقدس کے دار الخلافے کے ساتھ فلسطینی ریاست وجود میں نہیں آتی امت مسلمہ ان کے ساتھ کھڑی ہے پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے یہ نوجوان ان کے ساتھ کھڑے ہیں جمعیت علماء اسلام کے ابابیل ان کے ساتھ کھڑے ہیں جمعیت طلباء اسلام کے نوجوان ان کے ساتھ کھڑے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے ہم سب کی مدد فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنے نصرت سے ہمیں سرفراز فرمائے میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں بڑی حوصلہ افزائی کی آپ نے اور انشاءاللہ اسی حوصلہ افزائی کے ساتھ اسی جذبے اور جوش و ولولے کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے ہم انشاءاللہ کراچی بھی جائیں گے ہم لاہور بھی جائیں گے اور اگر اسلام آباد جانے کی ضرورت ہوئی تو انشاءاللہ پورا ملک اسلام آباد میں بھی آئے گا اللہ تعالیٰ اپنا حامی و ناصر ہو وآخر دعوانا ان الحمدللہ